اسلام علیکم ویورز، ہر دل عزیز معروف پاکستانی ٹی وی اداکارہ خالقی حقیقی سے جا ملیں۔ کون ہے یہ اداکارہ اور کیوں ان کی موت پر ان کے تمام مداح غم سے نڈال نظر آ رہے ہیں؟ یہ جاننے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے پہنچیں آپ کے پاس۔ ٹی وی اور سٹیج کی معروف اداکارہ مدیحہ گوہر لاہور میں 62 سال کی عمر میں آج انتقال کر گئی ہیں۔ وہ گزشتہ 3 سال سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھیں۔ مدیحہ گوہر معروف ڈرامہ نویس، ڈائریکٹر اور رائٹر شاہد محمود ندیم کی اہلیہ تھیں، جبکہ سویرا ندیم مرحومہ مدیحہ گوہر کی صاحبزادی جبکہ اداکارہ فریال گوہر ان کی چھوٹی بہن ہیں۔ مدیحہ گوہر کے شوہر شاہد محمود ندیم پاکستان میں پہلے ڈرامہ تھیٹر اجوکا کے بانی بھی ہیں۔ مدیحہ گوہر کا جنازہ کل شام ان کی رہائش گاہ پر 24 سروس روڈ کینٹ سے اٹھایا جائے گا۔ ان کی تدفین لاہور کے قبرستان میں ہوگی۔ مدیحہ گوہر نے اپنی زندگی میں کیے جانے والے ڈراموں میں بے پناہ شہرت اور عزت حاصل کی ہے، اس لیے ان کے مداح آج ان کی موت پر غم سے نڈال نظر آ رہے ہیں۔ مدیحہ گوہر کو پاکستان شوبز انڈسٹری میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا کیونکہ انہوں نے پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کو بلندیوں تک لے جانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ مدیحہ گوہر پاکستان کی شوبز انڈسٹری کے لیے یقیناً ایک بہت بڑا نقصان ہیں، لیکن ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ویورز، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری نیو انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اس ویڈیو کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرنا مت بھولیں۔